जी तो दोस्तों इम्पॉर्टेंट चीज़ इस वक्त ये है कि टर्की जो है उसने मालदीव्स को ड्रोन बेचे हैं। ये एक बड़ी खबर है। ये बैरक्तार TB2 ड्रोन है जो कि टर्की ने मालदीव्स को बेचे हैं। ये कहा जा रहा है कि दिस इज़ द फर्स्ट एवर मिलिट्री ड्रोन सेल है जो हुई है, और इसका जो प्योरली मकसद है वो सर्विलेंस है। And Turkey has given these drones for looking Maldives national security. टर्की के ये जो ड्रोन्स हैं जिनको आप अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स कहते हैं, कहा जा रहा है कि इस वक्त माफारू जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है नॉर्दर्न मालदीव्स में, वहाँ खड़े हुए हैं। और ये जो मालदीव्स के प्रेसिडेंट मौजूद जो हैं, उन्होंने एक बड़े बोल्ड स्टेप लिए हैं। मैं आपको बताऊं, बोल्ड स्टेप इसलिए, तकरीबन ये मेरा ख्याल है कि ये जो टोटल डील है कोई $37 मिलियन है, को $5 मिलियन का एक ड्रोन है। और ये सारा जितना भी एरिया है वो कहते हैं कि जी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो कि 9 लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया बनता है। ठीक है जी। उन्होंने आते ही इतनी हलचल मचा दी। और ये हलचल जो मचाने का मकसद है, it means that the segments of Maldives society do think what President Moizu is doing. ये एक obviously he got represented by the people। और ये कहा जा रहा है कि एक तो मालदीव्स चाइना की तरफ टिल्ट है। इससे पहले आपको पता है कि वो जो डिफेंस पैक्ट हुआ चाइना के साथ मिलिट्री असिस्टेंस का, और कहा जा रहा है कि मालदीव जो है वो नॉन लीथल मिलिट्री इक्विपमेंट और ट्रेनिंग लेना चाहता है चाइना से। अब ये जो नॉन लीथल मिलिट्री इक्विपमेंट है ये क्या है? सो दैट इज़ इन द शेप ऑफ द ड्रोन्स, जस्ट टू चेक इट, क्या मतलब इसका मकसद क्या है, और एक जो आइलैंड है उसकी इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी क्या है। लेकिन मुझे लगता है कि शायद प्रेसिडेंट मौजूद जो है ही वांट्स टू गिव अ शेप, वो जिसे कहते हैं ना, एक सिक्योरिटी शेप देना चाहते हैं अपने मुल्क को। देखें, आप नॉन लीथल मिलिट्री इक्विपमेंट अगर लेते भी हैं फॉर इंस्टेंस, बट इफ़ यू कांट यूज़ इट, यू डोंट हैव दी आर्मी, आप कितने को लोग हैं, एक क्वेश्चन है। सो बट आई ऑब्वियसली आई डू अंडरस्टैंड दैट समवन्स सॉवरेनिटी इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। मालदीव की सॉवरेनिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है। और ये चीज़ जो है, जिसे कहते हैं ना कि इंडिया भी फ्री डिफेंस असिस्टेंस मालदीव्स को दे रहा है, सिक्योरिटी दे रहा था, हेलीकॉप्टर्स थे, एयरक्राफ्ट थे रेस्क्यू के लिए, रिलीफ ऑपरेशन के लिए, जिसे वो कहते हैं ना कि। लेकिन एक ही पॉइंट जो है वो बार बार कहा जा रहा है कि शायद ये जो डेट डिस्ट्रेस है जो कि चाइना की तरफ से है, उसने बेसिकली फोर्स किया है। सो चाइना जो है, क्या वो इस तरह ममालिक को कर्जे दे दे के उनको पहले नीचे लगा लिया एंड देन उनकी फॉरेन पॉलिसी की डायरेक्शन जो बदल दी? मेरा नहीं ख्याल ये दैट इज़ द सिंगल इम्पोर्टेंट इशू। इसके अलावा भी ज़ाहिर बात है चीज़ें हैं, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि जो जो डेट है वो एक ओनली चीज़ है, या कर्जा जो है एक ही चीज़। अब ये जो इंडियन ओशन है, ईरान पाक जो रीजन है, इसमें ईरान है, पाकिस्तान है, इंडिया है, बांग्लादेश है, बहुत सारे आइलैंड्स हैं, इंडोनेशिया के, ऑस्ट्रेलिया के। सो इट्स अ बिग रीजन। और आपको पता है ये जो ओशियानिक लिमिट्स होती हैं, इनको डिफ़ाइन करना कोई आसान काम नहीं होता। ये हमेशा अनसेटल्ड इशू होता है। ये हमेशा उसकी कोई डिमार्केशन नहीं होती। जिसे वो कहते हैं ना, कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि जिसको आप कहें जी कि हाँ ये इलाका जो है वो इंडियन ओशन और यहाँ से इलाका इंडियन ओशन नहीं है। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि प्रेसिडेंट मौजूद जो हैं, उन्होंने एक डायरेक्शन बदली है। वो मानना पड़ेगा, उन्होंने एक डायरेक्शन बदली है। और उन्होंने पहला जो दौरा किया वो किया ही टर्की का था।
اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ یہ عموماً انڈیا جایا کرتے تھے، لیکن یہ جو ڈرونز وہاں سے لینا ہے، ملٹری اسسٹنس وہاں سے لینی ہے، اور ملٹری ایگریمنٹ ان کے ساتھ کرنے ہیں، یہ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. اور مالدیوز جو ہے وہ، اگر اس کو میں اس سینس میں دیکھوں کہ Maldives have opted two major countries as its ideologues، یا جسے سمجھ لیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی ڈیسٹینیشن ہے. جیسے پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے تھے نا عمران خان، کبھی کہتے تھے ہمیں چائنیز ماڈل کہتے تھے، پھر ہمیں مدینہ کا ماڈل چاہیے، ہمیں مکہ کا ماڈل چاہیے. ٹرکی جاتے تھے تو ٹرکش ماڈل کی بات کرتے تھے، وہ جس ملک جاتے تھے وہ کہتے تھے ہمیں ایسا. ایران جاتے تو ایرانی ماڈل ہمیں چاہیے. کبھی جو مرضی ان کے منہ میں آتا تھا کہہ دیتا. آئی تھنک جو مالدیوز ہے، بیکاز آف ہز ریلیجیس آؤٹ لک، وہ یہ سمجھتا ہے کہ وی نیڈ ٹو فالو ٹرکی. اٹس ماڈرن، اٹس اگریسو، اٹس ریلیجیس. یہ وہ آئی تھنک ان کو ایک دس از واٹ دے تھنک کہ ہمیں یہ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اینڈ ٹو چائنا، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کنٹری جو ہے یہ ہمیں اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز انٹرنیشنل آرڈر میں اف یو آر کلوز ٹو چائنا اٹ مینس یو آر بینگ نوٹسڈ. دیکھیے سو مینی کنٹریز ون دے چینج دے فارن پالیسیز دے ڈو اٹ جسٹ ناٹ آپ کے جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں ان کے لیے بھی ہوتے ہیں، بٹ ایٹ ٹائمز یو گیٹ نوٹسڈ. یہ جو پرسٹیج ہے نا، یہ پرسٹیج بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. when you are sitting in a president house, and when you are sitting in a prime minister office or president's office, and you have all the executive power and you are representing a state, those who are the decision makers جسے آپ کہتے ہیں نا، وہ decision makers prestige کو بڑی value دیتے ہیں. so somehow یہ جو مائنڈ سیٹ ہے مالدیوز کا کہ یہ پرسٹیج کے چکر میں ہے، اور جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ جو پرسٹیج کے چکر میں ہے. آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ موضوع جو ہے اور اردوغان جو ہے وہ دونوں اسرائیل کی جو ملٹری ایکشن ہے اس کو کنڈیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ جسٹ پریزیڈنٹ موضوع کا مائنڈ سیٹ دیکھیں. لیکن میں یہاں پہ ایک بڑی شرمندگی کی بات ہے فار دا پاکستان کہ پریزیڈنٹ موضوع جو ہے وہ ہمارا نیبر ہی ہے، کوئی زیادہ دور تو نہیں ہے، ہم سار کے ممبر بھی ہیں، سارا کچھ ہے. لیکن ہی ڈیڈنٹ آپٹ فار پاکستان. وہ پاکستان نہیں آیا بیکاز ان کو پتا تھا دو چیزیں. if we will go to پاکستان تو انڈینز will not like it. اگر آپ پاکستان جائیں گے تو انڈیا آپ کو بالکل ایک اور لین سے دیکھے گا. بٹ if you will go to ٹرکی تو میرے ملک کی ڈائریکشن اور طرح کی بدل سکتی ہے. we will be religious but we will be modern. but in پاکستان ان کو پتہ ہے یہاں پہ لیڈرشپ کنفیوز ہے. they are dependent and they are themselves periphery. they are not semi periphery. Turkey is semi periphery. China is a center which has a control. International politics میں یہ words ہوتے ہیں center, semi periphery and periphery. Periphery is completely dependent on center in so many ways. The way Malé is dependent on Beijing, Islamabad is dependent on Beijing. India, New Delhi is not dependent on Washington or London or Paris. They exercise strategic autonomy. But in case of Pakistan, we do not exercise strategic autonomy. ہم autonomy exercise نہیں کر سکتے. We have to listen if what Washington says. We have to listen what Beijing says. So in this context, وہ مالدیو سمجھا کہ ہم پاکستان کیا لینے جائیں گے، کچھ بھی نہیں، وہاں پہ کیا پڑا ہوگا. وہ تو خود دے آر لوکنگ ٹورڈز بیجنگ اینڈ واشنگٹن. سو اگر بیجنگ اینڈ ہی جانا تو دین میں خود ہی بیجنگ چلا جاتا ہوں. سو دیٹس وائی وہ انہوں نے بڑی اپنی جسے کہتے ہیں نا کیئرفل رہے وہ، اور انہوں نے اپنے آپ کو بڑا اس میں یہ کرافٹ کیا. سو ٹرکی کے جو ریلیشنز ہیں مالدیوز کے ساتھ بھی اتنے لمبے چوڑے ریلیشن نہیں ہیں. ان کے ڈپلومیٹک ریلیشن ٹرکی اور مالدیوز کے 1979 میں ہوئے، اور پہلے جو دلی کے اندر ٹرکش ایمبیسی ہے وہی مالدیوز کے افیئرس کو دیکھا کرتی تھی. اور دونوں یہ جو یو این وغیرہ میں اور او آئی سی کی وجہ سے ان کی تھوڑی بہت آپس میں، زیادہ تر او آئی سی کی وجہ سے، ممبر ہونے کی وجہ سے. اور پریزیڈنٹ جو اردوغان ہے انہوں نے اپنا جو پہلا دورہ کیا تھا مالدیوز کا وہ 2005 میں کیا تھا، جب یہاں پہ ایک سونامی آیا تھا، ڈیزاسٹر آیا تھا. اگر آپ کو یاد ہو 2014 میں 2004 میں، تو وہ 2005 میں وہاں پہ گئے. اور یہ ان کا پہلا ٹرکی کی طرف سے پہلا وزٹ تھا مالدیوز کا. اب ٹرکی اٹ سیلف از اے فائنینشیل وہ جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشن.
how can Turkey promote Maldives, which is again a tourist destination? When we meet friends, जो बहुत सारे ऐसे हमारे दोस्त होते हैं डिप्लोमेट्स या गोरे, जो हम जब बाहर जाते हैं तो हम उन्हें पूछते हैं कि साउथ एशिया में कहाँ कहाँ जा रहे हैं आप, तो दे विल ऑलवेज से कि हम थाईलैंड जा रहे हैं, एशिया पैसिफिक जा रहे हैं, मालदीव्स जा रहे हैं, और दे मे बी गोइंग इन ओमान इन द मिडल ईस्ट और दुबई और अबू धाबी, ये वो। सो ये मेजर डेस्टिनेशंस हैं। सो टर्की का इस हवाले से ये इशू है कि उस वो मालदीव्स भी एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन है एंड टर्की भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। सो ये 2005 में तो पहली दफ़ा ये टर्किश प्रेसिडेंट वहाँ पे गए हैं, बट नाउ दे आर कंसिडरिंग कि ये हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट मार्केट है, बिकॉज ये जो एक सिक्योरिटी रिस्क क्रिएट हुआ है, ठीक है जी, फॉर दी मालदीव्स, टर्की ने उसके लिए अपनी वो की है, सर्विसेज ऑफर की हैं, मिलिट्री हार्डवेयर वो दे रहे हैं उनको। सो ये जो क्वेश्चन है, इट मीन्स के दोनों मुल्कों ने आप थोड़ा सा मिलना गिलना शुरू कर दिया, और 2005 और तब मुलाकात हुई, देन कोई लंबी चौड़ी मुलाकात नहीं थी। फिर मालदीव्स के जो फॉरेन मिनिस्टर थे, एक होते थे मोहम्मद आसम, वो टर्की गए 2018 में, एंड देन आई वाज लुकिंग दिस बायलैटरल रिलेशंस, एंड देन 2019 में जो मालदीव्स के होम मिनिस्टर थे वो टर्की गए, एंड दैट्स इट। आप इमेजिन करें कि इतना लंबा चौड़ा रिलेशनशिप नहीं है, लेकिन समहाउ प्रेसिडेंट मौजूद ने ये महसूस किया कि पाकिस्तान इज़ नॉट अ डेस्टिनेशन फॉर अस, क्योंकि इससे इंडियंस ज़्यादा अनॉयड होंगे। हमारे लिए जो डेस्टिनेशन है दैट शुड बी टर्की, इट्स इस्लामिक, इट्स मॉडर्न, इट हैज़ मिलिट्री इक्विपमेंट। गए हैं, पहला दौरा किया है, $5-5 मिलियन के उनसे ड्रोन खरीदे हैं और घर वापस आ गए। $5-5 मिलियन के ड्रोन खरीदे हैं और घर वापस आ गए। दिस इज़ व्हाट इन फैक्ट दे हैव डन। सो उनको समझ आ गई है कि हमने सिर्फ उधर इन दोनों जगहों पे जाना है। सो इंडिया के लिए जो है, ये जो इंडियन ओशन रीजन है ना, इट्स अ वेरी चैलेंज, इट्स गेटिंग अ चैलेंजिंग प्लेस। कल भी जब हम बात कर रहे थे तो आप ये देखें कि जो इस खित्ते के अंदर जो मेजर चोक पॉइंट्स हैं, ठीक है जी, देखें कहा जाता है कि जो मेजर दुनिया के 7 की चोक पॉइंट्स हैं फॉर द ऑयल ट्रांसपोर्टेशन, वो इस खित्ते में है, इस इंडियन ओशन में है। और आप इन्हें बॉटल नेक्स कह सकते हैं, जो डिफरेंट वाटरवेज को कनेक्ट करते हैं। वहाँ पे ट्रैफिक जैम होती है। सो आपको पता है कि जब आप स्विस कैनाल में एंटर होते हैं तो वेटिंग टाइम इज़ 6 आवर्स। अभी मुझे रिसेंटली कोई एक इजिप्शियन बता रहा था कि अभी हम नए रास्ते खोल रहे हैं ताकि वेटिंग टाइम कम हो। सो इट मीन्स कि ये जो फर्स्ट चोक पॉइंट है इस खित्ते के अंदर, वो मलाक्का स्ट्रेट है, जो मलेशिया, सिंगापुर और इंडोनेशिया आइलैंड के जो आइलैंड्स उधर है। तो वो साउथ ईस्ट एशिया और वेस्टर्न पैसिफिक और इन इलाकों को वो करता है। देन स्टेट ऑफ हार्मस इज़ अनदर चोक पॉइंट, ठीक है। इंडिया जो है, स्टेट ऑफ मलाक्का में तो उसकी प्रेजेंस इस तरह नहीं है, लेकिन स्टेट ऑफ हार्मोज में भी उन्होंने अपने आप को रखा तो हुआ है, लेकिन ज़्यादा इंगेज नहीं किया हुआ। स्टेट ऑफ हार्मोज में ज़्यादा इंगेज नहीं किया बिकॉज उनको पता है कि यहाँ पे ईरान डोमिनेट करता है, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज करते हैं। द प्लेस विच इज़ वेरी कंसर्न फॉर इंडिया इज़ बाबुल मंदेब स्ट्रेट, जो कि इरिटेरिया, जिबूती और ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका और यमन से फिर अरेबियन पेनिनसुला में कनेक्ट कर जाता है। ये जो रेड सी, जहाँ पे हर रोज़ आप देखते हैं कि इंडियन आर्मी जो नेवी जो है वो रेस्क्यू कॉल्स करती है। फिर देन मोज़म्बिक चैनल है जो कि इंडिया के लिए इम्पॉर्टेंट है, जो कि मडागास्कर एंड मोज़म्बिक का इलाका जो है वहाँ पे आता है। सो मुझे ऐसा लगता है कि मालदीव्स जो है वो सिर्फ अपने इलाके, जो पर्टिकुलरली क्योंकि बहुत ज़्यादा उनके आइलैंड्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना चाहता है। अदर देन दैट उनका वो इंटरेस्ट कोई नहीं है। लेकिन मालदीव्स की ये कहता है कि जी हम नॉन लीथल मिलिट्री हार्डवेयर ले रहे हैं। भाई कल को कैसे, किसको पता है कि नॉन लीथल है, तो कल को आप लीथल भी लेंगे, ये कैसे हो सकता है? सो इससे क्या चाहता है? क्या कोई हल्का फुल्का कोई ठुस ठस मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट चाहते हैं इंडिया के साथ वो? ये क्वेश्चन है। सो ये जो जितने चोक पॉइंट्स हैं इस इंडियन ओशन के अंदर, इंडिया के लिए 2 इम्पॉर्टेंट है, ये जो बाबुल मंदेब एंड देन साहब सेकेंडली मोज़म्बिक चैनल, मडागास्कर। आपको पता है इंडिया ने वहाँ पे एयर स्ट्रिप वगैरह भी बनाई है। सो इस खिते के अंदर इंडिया, जारी बात है, विच हैज़ नो मैच इन टर्म्स ऑफ इट्स मिलिट्री कैपेबिलिटीज़, का किसी से कोई मैच नहीं है। बट मालदीव्स
وہ جسے کہتے ہیں نا اینٹی انڈیا کلبز میں جا کے اور انڈیا کو اپنے ملک سے نکال کے انڈین فوج کو نکال کے اٹ وانٹس ٹو گیو اے میسج کہ بھائی ہمارا اب آپ سے کوئی تعلق نہیں رہا یا ہم آپ سے انگیج نہیں ہونا چاہتے. اور اسی لیے آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا کو یہ بات بڑی بری لگ رہی ہے. دے ڈونٹ لائک اٹ ایٹ آل. اب انڈیا یہ جو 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 نیریٹو انڈیا سے آ رہا ہے وہ کیا ہے؟ نیریٹو انڈیا سے یہ آ رہا ہے کہ بھائی وہ دے آر انڈر ڈیٹ اسٹریس. اینڈ ڈیٹ اسٹریس کیا ہے کہ بھائی پیسے دینے ہیں بہت زیادہ. لیکن آئی تھنک اٹس ناٹ اے ڈیٹ اسٹریس, اٹس سم اٹس ادر دین ڈیٹ اسٹریس دیر آر ادر تھنگز ایز ویل. ڈیٹ اسٹریس از آلویز دیر. اٹس آن پاکستان, اٹس آن سری لنکا, اٹ مینی ادر پلیسز. پاکستان کے تو خیر ویسے ہی چائنا کے ساتھ بڑی قربت ہے ان سو مینی ویز, بیکاز ہم چائنیز قرضے کو تو ہم قرضے ہی نہیں سمجھتے. وہ تو ہم سمجھتے ہیں کوئی نہیں ایک آدھی گل ہے آپس میں بیٹھ بوٹ کے کر لیں گے. لیکن دا چائنیز اے ویری وہ جیسے کہتے ہیں نا when it comes to money they mean it's business. سو وہ ان چیزوں کو وہ کوئی نہیں کرتے. وہ نہ ہی ان کو کوئی پرواہ ہے اس حوالے سے کہ کیا ہے, کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے وہ اسمارٹ اس سینس میں ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کو آگے کر سکتے ہیں. سو یہ جو علاقہ ہے جہاں پہ مالدیوز اپنے آپ کی اپنی وہ جسے کہتے ہیں نا سرویلنس بڑھانا چاہتا ہے, کس کو واچ کرنا چاہتا ہے؟ ایک ہی ملک ہے جس کو واچ کرنا چاہتا ہے, انڈیا. سو یہ میرا خیال ہے بہت سارے انڈینز یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وٹ فورسڈ مالدیوز ٹو ڈو دس. وٹ فورسڈ مالدیوز ٹو ڈو دس. کیا اس نے اس کو کس نے یہ فورس کیا؟ یہ چیز جو ہے میرا خیال ہے یہ ایک پوائنٹ آف یہ کویشچن ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ انڈینز آر ٹرائنگ ٹو ایڈریس دس ریڈل. لیکن مالدیوز از ٹو جسے وہ کہتے ہیں نا ڈپینڈنٹ آن سو مینی ادر پاورز. اگر میری ذاتی رائے پہ مالدیوز شوڈ ہیو اوپنڈ اٹس ڈورس فار ایوری ون. نہ انڈین فوجیوں کو نکالتا, چائنیز کے ساتھ بھی بیٹھتا رہتا. لیکن ہیئر کمز دا تھیری کہ اگر آپ زیادہ چائنا سے ڈریں گے ان اے سینس کہ آپ جناب چائنا کو خوش کرنے کے لیے انڈین سولجرز باہر نکالتے ہیں تو اٹس مور لیتھل. It would have been better you let Chinese come in few islands and you let Indians to stay there as well. آپ دونوں کو کہتے ہیں آ جاؤ, اب امریکنس کو بھی کہہ دو آ جاؤ. سو آپ کے پاس کیا ہے؟ جتنے آپ اسٹریسڈ ہیں آپ یو کانٹ پروٹیکٹ یور سیلف. سو آپ ان سب کے ساتھ مل کے پروٹیکٹ کر لیتے اپنے آپ کو, اینڈ اپنی اکانومی بھی بہتر کرتے, کسی کو انوائے بھی نہ کرتے, انڈیا کو بھی انوائے نہ کرتے جو کہ آپ کے اوپر کورٹس آف ڈپلومیسی کبھی کچھ. اینڈ ابھی انڈیا جو ہے فار اے مومنٹ انڈیا ول کیپ واچنگ مالدیوز. کس طرح دیکھے گا کہ کیا یہ ایکشنز لے رہے ہیں, کیا ڈو دے الاؤ چائنیز ٹو دس لیول دیٹ انڈیا جو ہے وہ اس کی سرویلنس کریں بیٹھ کے چائنیز کی. یہ انڈینز اس کو مانیٹر کریں گے, بڑے کیئرفلی مانیٹر کریں گے. اگر تو چائنا مالدیوز یہ کرتا ہے کہ اٹ الاؤز چائنیز کے وہ وہاں پہ ان کی ویسلس کھڑی ہوں. ابھی ریسنٹلی جب یہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل جو اگنی 5 کا جو ٹیسٹ کیا تو چائنیز ویسل کہا جاتی کہ اس خطے میں تھی. ٹھیک ہے, دس از واٹ دس ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایکسپلوریشن کر رہی تھی. انڈینز کہتے ہیں نہیں ایکسپلوریشن بہانہ ہے, یہ اصل میں وہ کر رہے تھے. دے ور ویری اسمارٹ ان اس سینس میں کہ ہمیں واچ کر رہے تھے, ہماری سرویلنس کر رہے تھے. سو اگر مالدیوز الاؤ کرتا ہے کہ یہ جو سرویلنس ہے وہ اپنے انٹرسٹ میں تو کر سکتا ہے ود دیز ڈرونز, ٹھیک ہے جی, لیکن کل کو انڈینز یہ ڈرونز گرا بھی سکتے ہیں, یہ یاد رکھیے گا آپ کو. انڈینز ان ڈرون کو شوٹ بھی کر سکتے ہیں. ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ. آپ انڈیا کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. اور وہ آپ کو پتہ ہے اس خطے میں وہ ان کو ڈرون گرانا ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. اٹس اے میٹر آف سیکنڈس کہ انڈینز ڈرون گرا دیں, اور ہو سکتا ہے وہ یہ کہیں کہ دیز ڈرونز آر وائلیٹنگ آر سوورینٹی. یہ انڈینز بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا اگر فار ایگزامپل آپ کا جی 9 لاکھ اسکوائر کلومیٹر آف ایکسکلوسیو اکنامک زون ہے, EEZ بولتے ہیں, ویئر اٹس 200 ناٹیکل مائلس فرام یور بارڈر لائن. اب انڈیا کے لیے اور پاکستان کے لیے تو بڑا آسان ہے, ٹھیک ہے. انڈیا کا 7500 کلومیٹر کی کوسٹل لائن ہے. انڈیا کے لیے اور پاکستان کے لیے بڑا آسان ہے کہ بارڈر وہ سیدھا وہ ہے, کیونکہ آئلینڈز نہیں ہیں اتنے زیادہ.
سو آپ کیا کریں گے، آپ کا جو مین بیس لائن ہے جہاں پہ آپ کا سی شور ہے، آپ وہاں سے 200 ناٹیکل مائل باہر چلے جائیں، دیٹ از یور ایکسکلوسیو اکنامک زون، آپ وہاں پہ جو مرضی کریں. لیکن ادر دین دیٹ، کیونکہ مالدیو سارے وہ ہیں آئی لینڈس ہیں، تو ان کے لیے اسٹیبلش کرنا وہ بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے کہ کتنا ہے اور کتنا نہیں ہے، اینڈ دین وہاں پہ ایشوز بھی پھر رہیں گے. سو انڈیا ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ کہ انڈیا ان کے ڈرونس کو گرا دے، جسٹ ویسے ہی ایک ماحول کریٹ کرنے کے لیے، اینڈ جسٹ ٹو شو اٹ کہ بھائی ہم نیٹ سیکورٹی پرووائڈر ہیں اس خطے کے اندر. لیٹس سی، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہونے والا ہے اس سینس میں. بٹ ٹرکی جو ہے، میں سمجھتا ہوں اٹس سارٹ آف اے ماڈل فار پریزیڈنٹ موزو، دیٹ از وائی ہی فرسٹ وزٹڈ ٹرکی. چائنا از اے نیڈ، ٹھیک ہے، اور انڈیا کو ان نیسسریلی انوائے کر رہے ہیں. میری ذاتی رائے میں کنٹری لائک مالدیوز وچ ڈپینڈس ہیویلی آن اٹس، اور اپنے ٹوریزم کے لیے ڈپینڈ ہے، دے شوڈ ناٹ ہیو انوائڈ انڈیا کو. دے شوڈ ہیو ٹیکن ایڈوانٹیج فرام انڈیا ان ٹرمز آف ٹوریزم بھی آنے دیتے، اکانومی بھی آنے دیتے. لیکن میرا خیال ہے کہ انڈیا اور چائنا کے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ سم ہاؤ کامن گراؤنڈ بھی شاید مالدیوز کریٹ نہیں کر رہا. سم ٹائم اے اسمالر نیشن کین ناٹ کریٹ اے کامن گراؤنڈ جہاں پہ اس سے سب خوش ہو جائیں. A bigger nation like India can create a common ground کہ ٹھیک ہے رشیا کو بھی مینیج کر لیا ہے، امریکنس کو بھی مینیج کر لیا، بٹ کنٹریز لائک مالدیوز دے کانٹ ڈو اٹ. لیٹس سی کیا نکلتا ہے اس میں، بٹ ویری انٹرسٹنگ ٹائمس ٹو کیپ واچنگ انڈین اوشن ریجن.